अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लाम ज़िंदाबाद चैनल में मैं अपनी तमाम बहनों, भाइयों और बुज़ुर्गों को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। और प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी हदीस को बयान करने जा रहा हूँ जिसके ऊपर अगर आप अमल कर लें तो इंशाअल्लाह आपकी तमाम दुआएं, आपकी तमाम हाजात इंशाअल्लाह ज़रूर पूरी होंगी। मैं इस हदीस को बयान करता हूँ इस उम्मीद के साथ कि आप इंशाअल्लाह इस हदीस को अपनी ज़िंदगियों में ज़रूर शामिल करेंगे। ये दो कलिमात आप नोट करना चाहें तो नोट भी कर सकते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो कलिमात ऐसे हैं जो ज़ुबान से अदा करने में बहुत हल्के फुल्के से हैं, लेकिन मीज़ान में इसका वज़न बहुत ज़्यादा है। वो कलिमात सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। मेरी वो बहनें, मेरे वो भाई जो ये कहते हैं कि उनकी दुआएं कबूल नहीं होती, उनकी हाजात पूरी नहीं होती, उनको मुसीबतें हैं, परेशानियां हैं, अगर वो लोग, वो मेरे प्यारे भाई, वो मेरी प्यारी बहनें इस अमल को स्टार्ट कर दें तो इंशाअल्लाह इनकी ज़िंदगियों में निखार आना शुरू हो जाएगा। और आप देखेंगे कि इन कलिमात की वजह से आपकी तमाम दुआएं कबूल होंगी और आपकी तमाम जायज़ हाजात पूरी होंगी। इसके साथ साथ एक बात मैं और यहाँ पे कहना मुनासिब समझता हूँ कि जैसे कुछ मकामात ऐसे होते हैं, जैसे खाना काबा, बैतुल्लाह का तवाफ़ करते वक़्त, बैतुल्लाह को देखते वक़्त जो दुआ की जाती है वो पूरी होती है। ये कबूलियत के मकामात हैं। और तहज्जुद के वक़्त, यानी कि फजर से पहले तहज्जुद के वक़्त नमाज अदा करके जो दुआ की जाती है वो पूरी होती है। गो कि तहज्जुद जो है वो नफली इबादत है, नफली नमाज है, लेकिन इसका मकसद ये नहीं होना चाहिए कि जब हमें कोई हाजत पेश आई, जब हमें कोई मसला पेश आया, जब हमें कोई परेशानी पेश आई तो तहज्जुद के वक़्त उठ के नमाज़ पढ़ ली और दुआ कर ली। प्यारे दोस्तों, हमें ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए। हक अदा उस वक़्त होता है कि जब हम 5 वक़्त की नमाज बाजमात अदा करें और उसके बाद अल्लाह ताला से दुआ करें। वैसे भी हमें तहज्जुद की नमाज़ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहिए, क्योंकि तहज्जुद के वक़्त ख़ुद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि है कोई मांगने वाला कि जिसको मैं अता करूं। इसके साथ साथ एक और बात जो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि हमारी दुआएं क्या इसलिए तो कबूल नहीं हो रही कि हम हराम खाते हैं या हम हराम कमा कर अपने बच्चों को, अपने घर वालों को ला कर दे रहे हैं, क्योंकि जो हराम का एक लुक़मा भी खाता है उसकी दुआ कबूल नहीं होती। हमें सुबह से शाम तक के अपने तमाम कामों को देखना चाहिए और इस चीज़ को देखना चाहिए कि जो लुक़मा हम खा रहे हैं क्या वो हराम का तो नहीं है। अब आपको मैं वो तरीक़ा बता देता हूँ जिससे आप अल्लाह ताला से अपनी दुआ को जल्दी कबूल करवा सकते हैं। आपने इन कलमात सुब्हानल्लाह व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम को सुबह फजर की नमाज के सुन्नतों के बाद, 2 सुन्नतें जो अदा की जाती हैं उनके बाद 100 मरतबा पढ़ना है और सजदे की हालत में अल्लाह ताला से दुआ करनी है। और इसी तरह मगरिब की नमाज अदा करने के बाद 100 मरतबा अदा करना है और उसके बाद अल्लाह ताला से दुआ करनी है। और बेहतर ये होगा कि आप सजदे की हालत में जाकर अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा कर और रो कर दुआ करें और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे जो आपने अपनी पिछली ज़िंदगी में कर ली हैं। और आगे आने वाली ज़िंदगी में ये तहैया कर लेंगे आप इंशाअल्लाह ऐसे गुनाह, ऐसी गलतियां नहीं करेंगे। जैसे एक कपड़े का जोड़ा धोने के लिए आपको कम से कम एक बाल्टी पानी की ज़रूरत पड़ती है, फिर वो जोड़ा जाकर साफ़ होता है, चाहे वो शलवार कमीज़ हो, चाहे वो पेंट कोट हो। इसी तरह जब आपके गुनाह बढ़ जाते हैं
تو آپ کے گناہ کو دھونے کے لیے آپ کے آنسو اگر آنکھوں سے گر جائیں تو آپ کے تمام پچھلے گناہوں کو دھو دیتا ہے، لیکن اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے کوئی شرط نہیں رکھی۔ اللہ تعالیٰ تو اتنا غفور الرحیم ہے کہ آپ کی آنکھ میں سے ایک قطرہ چاہے وہ نیچے نہ گرے، آپ کی آنکھوں میں ہی جلملا جائے، آنکھوں کو اندر سے ہی صاف کر دے تو آپ کی پوری زندگی کے گناہوں کو دھو دیتا ہے۔ اور میرا اللہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ جب ایک ماں اپنے بچے کو دیکھتی ہے کہ وہ ایک انگارے کو منہ میں ڈالنے کی کوشش کرنے لگا ہے تو جیسے وہ ایک تڑپ کر اس کی طرف لپکتی ہے، دوڑتی ہے، تو یہ اس کی چاہت ہوتی ہے اپنے بچے کے لیے۔ تو آپ اس چیز کو سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ اس وقت عالم کیا ہوگا جب آپ اس کیفیت کو اپنے اوپر سمجھیں گے تو آپ سمجھ جائیں گے کہ ہماری دعائیں انشاءاللہ قبول ضرور ہوں گی، کیونکہ ایک ماں کا پیار کا ہم نعم البدل پوری دنیا میں نہیں دیکھ سکتے کہ اس کا کوئی مقابل ہو سکتا ہے۔ تو 70 ماؤں سے زیادہ جو پیار کرنے والی ہستی ہے وہ کیا ہماری دعا کو رد کر سکتی ہے؟ پیارے دوستو، ہمیں اس چیز کو ہمیشہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہم ان چیزوں سے بچیں جن سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے، ان حرام چیزوں کو کھانے سے بچیں جن سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے۔ پھر آپ دیکھیے گا کہ آپ کی دعائیں بھی قبول ہوں گی اور آپ کی تمام نیک حاجات سجدے میں اٹھنے سے پہلے پوری ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ آپ اس یقین کے ساتھ دعا مانگیے۔ میں اپنی تمام بہنوں، بھائیوں اور بزرگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ ہم پر لازم ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی اس طرح عبادت کریں جس طرح عبادت کرنے کا حق ہے۔ اس طرح نہ کریں کہ ہم پر جب مصیبت آئے، پریشانی آئے تو اس وقت اللہ کے ہاں گڑ گڑا کر دعائیں کریں، سجدے میں جائیں اور اس کے بعد پھر گناہوں والی زندگی میں مصروف ہو جائیں۔ تو پیارے دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ میری باتوں کو سمجھ کر اس حدیث کو، اس مبارک حدیث کو اپنی زندگی میں شامل کریں گے، اور کوشش کیجئے کہ روزانہ آپ 100 دفعہ اس تسبیح کو بیان کیجئے۔ اور اس کے بارے میں ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ایک مرتبہ پڑھتا ہے تو جنت میں اس کے لیے ایک درخت بن جاتا ہے جس کا سایہ اس قدر وسیع ہے کہ اس میں اگر ایک گھوڑا عربی نسل کا 100 سال بھی بھاگتا رہے تو وہ اس کے سائے سے دور نہیں جا سکتا، اس کے سائے کو کراس نہیں کر سکتا، لیکن یعنی کہ اس کا سایہ اتنا زیادہ گھنا ہے، اتنا پھیلا ہوا ہے کہ ایک عربی گھوڑا 100 سال بھی بھاگتا رہے تو اس کے سائے سے باہر نہیں جا سکتا۔ آپ ایک مرتبہ اس کلمے کو ادا کرنے کا اجر دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کتنا عطا فرماتا ہے۔ تو جب آپ 100 دفعہ اس کو اپنی زندگی میں روز شامل کریں گے تو آپ دیکھیں کہ کتنے ہی درخت آپ کے جنت میں آپ کے لگ جائیں گے۔ امید ہے آپ کو آج کی میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی، اور ہمیشہ کی طرح میں اپنی بہنوں، بھائیوں اور بزرگوں سے یہ درخواست کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ فرسٹ ٹائم اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، اس چینل پر آئے ہیں، تو ہمارے چینل اسلام زندہ آباد کو سبسکرائب کیجئے۔ اس ویڈیو کے نیچے آپ کو ریڈ کلر کا ایک بٹن نظر آ رہا ہوگا جس کے اوپر سبسکرائب لکھا ہوا ہے، آپ اس کے اوپر کلک کیجئے، اور اس کے ساتھ ہی آپ کو ایک بیل آئیکن نظر آ رہا ہوگا، آپ نے اس کو بھی ایک بار کلک کر لینا ہے۔ آپ کو ہماری تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں گے اور آپ ان ویڈیوز کو دیکھتے رہیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ ان ویڈیوز کو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے سوشل میڈیا کے جتنے بھی پلیٹ فارم آپ یوز کرتے ہیں
ان پر شیئر کیا کیجیے تاکہ ہم سب مل کر اسلام کو پھیلائیں اور اللہ اور اس کے رسول کی باتیں لوگوں تک پہنچائیں۔ ان مسلمان مرد اور عورتوں پر تمام ان باتوں کو پہنچائیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں بیان کی اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان کیا۔ مجھے ہمیشہ آپ کے ساتھ کی ضرورت رہتی ہے اور امید کرتا ہوں آپ اس نیک کاوش میں میرا ساتھ ضرور دیں گے۔ اپنی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک اپنے بھائی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔